أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثانی اثنین اذ هما في الغار صدق الله العظیم. میرے واجب الاحترام ساتھیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مردوں میں سب سے زیادہ پیار کسے کرتے ہیں؟ فرمایا صدیق اکبر رضی اللہ ہو، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، فرمایا عورتوں میں کس سے زیادہ پیار کرتے ہیں؟ فرمایا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور مشہور حدیث، فرمایا جس طرح سرید کو باقی کھانوں پہ ترجیح ہے، اس طرح باقی عورتوں پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے. اللہ نے ایسا جوڑ، اتنی محبت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں رکھی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر بھی 63 برس، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی عمر بھی 63 برس. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سے 2 سال 2 مہینے 10 دن بڑے تھے، اور اتنی ہی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے خلافت کی مدت پوری کی اور 63 سال کی عمر میں وفات پائی. پیر والے دن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوتا ہے، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بھی پیر والے دن انتقال فرماتے ہیں. بدھ والے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ مبارک ہوتا ہے، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا جنازہ مبارک بھی بدھ والے دن ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آخری وقت میں 13 دن بخار ہوتا ہے، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو بھی وفات سے 13 دن پہلے بخار ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودیوں نے زہر کھانے میں ملا کر دیا، اللہ نے وحی کے ذریعے بتا دیا، لقمے نے خود بتا دیا کہ میرے اندر زہر ہے، ساتھ بیٹھے ہوئے صحابی شہید ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار اسی وجہ سے ہوا. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو بھی آخری وقت میں زہر دیا گیا، جو کھانے میں ساتھ تھا وہ شہید ہوا. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو بخار چڑھ گیا. جس پھٹے پر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس تختے پہ غسل دیا گیا، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو بھی اسی تختے پہ غسل دیا گیا. صدیق اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی گود مبارک میں آخری وقت میں سر رکھا ہے، صدیق اکبر کا بھی آخری وقت میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گود میں سر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آخری وقت میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ مسواک چبا کر دیتی ہیں، صدیق اکبر کو بھی آخری وقت میں مسواک چبا کر دیتی ہیں. تو میرے ساتھیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدیق اکبر سے محبت تھی کہ شاعر کہتا ہے کہ جس کو صدیق ذات خدا نے کہا، جس کو صدیق پھر مصطفیٰ نے کہا، جس کو صدیق علی مرتضیٰ نے کہا، جس کو صدیق سب اولیاء نے کہا، میں بھی کہتا ہوں صدیق صدیق ہے، جو نہ صدیق مانے وہ زندیق ہے. اللہ تعالی ہمیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام صحابہ اکرام اور اہل بیت کا تحفظ اور دفاع کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.